کی شجاعت، بہادری، عاجزی، انکساری، آپ کا ادب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا عشق، آپ کا علم، آپ کا کردار، آپ کا اخلاق، اس کی مثال لیں کس طرح سے انہوں نے اپنی زندگی کو بسر کیا، ایک ایک لمحہ، ایک ایک سانس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق لیا۔ بہت سے ہم نے اس دنیا میں لوگ دیکھے، کسی کے پاس علم بہت زیادہ ہے مگر شجاعت اور بہادری نہیں، کوئی بہت دلیر ہے، بہادر ہے مگر ان کے پاس علم نہیں، کسی کے پاس سخاوت نہیں لیکن دماغ مصطفیٰ، شیر خدا، آپ کرم اللہ وجہ الکریم وہ شخصیت ہے کہ جن کے پاس علم بھی بے مثال، جن کی شجاعت بھی بے مثال، جن کا اخلاق بھی بے مثال، جن کا کردار بھی بے مثال، جن کی سخاوت بھی بے مثال، جن کا علم بھی بے مثال، جن کا ادب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بے مثال، جن کا عشق بھی بے مثال۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں آج صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے۔ نعرہ